معاشرے کا اچھا حصہ بنے، تعلیم و تربیت ان کی ہو تاکہ یہ بھی آگے چل کے عزت سے اپنا روزگار حاصل کر سکے۔ تو انشاءاللہ ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ میری ان کے بھائی سے تفصیلی گفتگو ہوئی اور بھائی نے اس مشکل کی گھڑی میں میں کردار کی تعریف کرنا چاہوں گا کہ انہوں نے صرف ایک بات کا مطالبہ کیا کہ جو باڈی کی آئیڈینٹیفیکیشن کا پروسیس ہے اس کو جلدی سپیڈ اپ کیا جائے تاکہ فوری طور پر جو آخری رسومات ہیں شہید کی ان کو ادا کر دیا جائے اور ان کو مٹی کے سپرد کر دیا جائے۔ تو میری ہیلتھ ڈپارٹمنٹ سے بات ہوئی ہے اس سلسلے میں کہ جلدی جو فاسٹسٹ پاسبل طریقہ ہے اس باڈی کے آئیڈینٹیفیکیشن کا، ڈی این اے سیمپلز وغیرہ لے لیے گئے تھے، وہ جلد از جلد مکمل ہوں تاکہ مرحوم کی شہید کی باڈی ان کے ورثہ کے حوالے کی جائے اور اس کے بعد وہ آخری رسومات سر انجام دے پائیں۔ بہت شکریہ۔ تھینک یو۔ شکریہ۔ آپ اگر کوئی بات کرنا ہے تو آپ بس تکلیف چھوڑیں۔ دے دو سما والا مجھے دینا سر۔